السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سوال کیا گیا کیا روزے کی حالت میں انہیلر کا استعمال کرنا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھئے روزے کی حالت میں انہیلر کا استعمال کرنے سے روزہ فاسد ہوگا کہ نہیں ہوگا، اس مسئلے میں ائمہ کے درمیان اختلاف ہے. احناف کے نزدیک روزے کی حالت میں انہیلر کا استعمال کرنے سے روزہ فاسد ہو جائے گا، لیکن احناف کے علاوہ تمام ائمہ اس بات کے قائل ہیں کہ روزے کی حالت میں انہیلر کا استعمال کرنے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا.